إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. گزشتہ جمعے کمزور ایمان کی علامت کا ذکر ہو رہا تھا، اور حقیقت یہ ہے کہ ایمان کی صحت و سلامتی اور ضعف و کمزوری کے بارے میں جاننا انسان کے لیے نہایت ہی ضروری ہے، اس لیے کہ ایمان کی صحت و سلامتی پر انحصار ہے انسان کی دنیاوی اور اخروی کامیابی کا، اور ایمان کے ضعف اور کمزوری سبب ہے انسان کی دنیاوی اور اخروی ناکامی کا. ایمانی حالت کے بارے میں فکر مند ہونا اور خبردار کر رہنا اس لیے بھی ضروری ہے کہ ایمان کا مقام و مسکن دل ہے، اور دل کو کسی لمحے چین اور قرار نہیں ہے، وہ ہر وقت تڑپتا ہے اور دھڑکتا ہے. اور جیسے دل ہر وقت دھڑکتا ہے، ایسے ہی اس میں موجود ایمان بھی ہمہ وقت متقلب رہتا ہے، الٹ پلٹ ہوتا رہتا ہے. جیسا کہ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لقلب ابن آدم اسرع من القلد لقلب ابن آدم اسرع تقلبا من القدر اذا استجمعت غلیانا. ابن آدم کا دل ہنڈیا میں ابلتے ہوئے پانی سے بھی زیادہ مضطرب اور بے قرار رہتا ہے، الٹ پلٹ ہوتا رہتا ہے. دل کی اس کیفیت کو ایک دوسری حدیث میں یوں بیان کیا گیا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، انما مثل القلب کریشۃ معلقۃ فی اصل شجرہ یقلبها الریح ظہرا لبطن. دل کی مثال ایسے ہے جیسے کوئی پر کسی درخت پر اٹکا ہو اور ہوا اس کو الٹ پلٹ کرتی رہتی ہو، جس کا مطلب ہے کہ اپنے ایمان کی فکر کرو. اور ایمان چونکہ دل میں ہوتا ہے، اور دل ہر وقت الٹ پلٹ ہوتا رہتا ہے، کبھی کم اور کبھی زیادہ ہوتا ہے، اور وہ اپنی اتجاہ اور ڈائریکشن بدلتا رہتا ہے، جیسا کہ ایک دوسری حدیث میں زیادہ وضاحت کے ساتھ بیان ہوا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، ان قلوب بنی آدم کلھا بین اصبعین من اصابع الرحمن قلب واحد، کہ بنی آدم کے تمام کے تمام بنی آدم کے دل اللہ تعالیٰ کی دو انگلیوں کے درمیان ایک دل کی طرح ہیں.
يصرفه حيث يشاء. اللہ تعالیٰ انہیں جس طرف چاہتا ہے پھر دیتا ہے. ثم قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللهم صرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اے اللہ دلوں کو پھیر دینے والے ہمارے دلوں کو اپنی اطاعت و فرمانبرداری کی طرف پھیر دے. لہذا ایمان کی حالت وقفے وقفے سے چیک کرتے رہنا چاہیے. اگر ایمانی کیفیت کو گاہے بگاہے چیک نہ کیا گیا تو اس کے بڑے خطرناک نتائج برآمد ہو سکتے ہیں. مثلا اس کا ایک انجام یہ ہو سکتا ہے کہ دل سخت ہو جائے. جب کوئی آدمی معصیت و نافرمانی کی راہ پر گامزن ہو اور دل میں اپنی اصلاح کی کبھی فکر پیدا نہ ہو, کبھی خیال نہ آیا ہو, اس کے لیے کبھی کوشش نہ کی ہو, تو پھر خطرہ ہے. اور اس طرح ایک لمبا وقت گزر جائے اسی حالت پر تو خطرہ ہے کہ آدمی کا دل سخت ہو جائے اور اس کے لیے ہدایت کے دروازے بند ہو جائیں. اور اگر یہ صورتحال بھی نہ بھی ہو بلکہ انسان دین پر کاربند تو ہو مگر خوب سے خوب تر کی کوشش نہ ہو تو بھی انسان قابل سرزنش ہے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ اہل ایمان کی سرزنش کرتے ہوئے فرماتے ہیں الم یأن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق ولا یکونوا کالذین اوتوا الکتاب من قبل فطال علیہم الامد فقست قلوبهم. کیا اہل ایمان کے لیے ابھی وہ وقت نہیں آیا کہ ان کے دل اللہ کے ذکر سے پگھلیں اور اس کے نازل کردہ حق کے آگے جھک جائیں اور وہ لوگ ان لوگوں کی طرح نہ ہو جائیں کہ جنہیں پہلے کتاب دی گئی تھی پھر ان پر ایک لمبا عرصہ گزر گیا تو ان کے دل سخت ہو گئے. اندازہ کیجئے اللہ تعالیٰ کی طرف سے سرزنش ہو رہی ہے قرون اولی کے لوگوں کی, یعنی صحابہ کرام کی, بعض صحابہ کرام کی, اگرچہ اس آیت میں سبھی مسلمان شامل ہیں مگر بالخصوص بعض صحابہ کرام کی طرف اشارہ کر کے اللہ تعالیٰ یہ فرما رہے ہیں. تو جب بعض صحابہ کرام کو اس بات پر سرزنش کی گئی ہے کہ وہ ایمان لانے کے بعد ایک حالت پر منجمد ہو گئے ہیں اور خوب سے خوب تر کی جدوجہد نہیں کرتے, تو پھر ہم اس سرزنش کے یقیناً زیادہ حقدار ہیں, اس کے اہل ہیں. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس سرزنش کے بارے میں فرماتے ہیں کہ ما کان بین اسلامنا وبین ان عاتبنا اللہ جل وعلا بهذه الآیہ الم یأن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ الا اربع سنین. کہ ہمارے اسلام لانے اور اللہ تعالیٰ کے ہمیں اس آیت کریمہ کے ذریعے ڈانٹنے کے درمیان صرف 4-7 عرصہ ہے, یعنی کوئی بہت زیادہ لمبا عرصہ نہیں گزرا تھا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ ڈانٹ اور سرزنش آ گئی. حالانکہ صحابہ اکرام کی ایمانی کیفیت اور ہماری ایمانی کیفیت کے درمیان زمین و آسمان کا فرق ہے. اور سرزنش کس بات پر ہو رہی تھی کہ ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ, کہ اللہ کے ذکر کے لیے ان کے دل جھکتے کیوں نہیں ہیں, بگلتے کیوں نہیں ہیں, نرم کیوں نہیں ہوتے, ان میں ڈر اور خوف کیوں نہیں پیدا ہوتا. وہ جب اللہ کا ذکر ہو, اللہ کی آیات پڑھی جا رہی ہوں, تو ان کے دل کپکپاتے کیوں نہیں ہیں؟ اہل ایمان کی صفات تو یہ ہیں کہ انما المؤمنون الذین اذا وجلت قلوبهم اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم
وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. سچے اہل ایمان تو وہ ہیں کہ جن کے دل اللہ کا ذکر سن کر لرز جاتے ہیں، اور جب اللہ کی آیات ان پر پڑھی جاتی ہیں تو ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے. ایک طرف اہل ایمان کی یہ صفات ہیں، اور دوسری طرف اللہ کے کلام میں یہ خاصیت ہے کہ اسے سن کر لوگوں کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. اللہ نزل احسن الحدیث کتاب متشابہ مثانیہ تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم الى ذكر الله. اللہ تعالیٰ نے بہترین کلام نازل کیا ہے، جو کہ ایک ایسی کتاب ہے کہ جس میں آپس میں ملتی جلتی اور بار بار دہرائی جانے والی آیتیں ہیں، جسے سن کر ان لوگوں کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، جسم کانپ اٹھتے ہیں جو اپنے رب کا خوف رکھتے ہیں، اور پھر ان کے جسم اور دل نرم ہو کر اللہ کے ذکر کی طرف راغب ہو جاتے ہیں. تو جب ایک طرف اللہ تعالیٰ کے کلام میں یہ خاصیت ہے کہ انہیں اسے سن کر اہل ایمان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، اور دوسری طرف سچے ایمان کی نشانی یہ ہے کہ ایسے صاحب ایمان، ایسا صاحب ایمان جب اللہ کا کلام سنتا ہے تو لرز جاتا ہے، تو پھر کیا وجہ ہے کہ ہمارے دل اللہ کا کلام سن کر، واعظ و نصیحت سن کر کوئی اثر نہیں لیتے، ہمارے کانوں پر جوں تک نہیں رینگتی، ہم اس قدر بے حس ہو چکے ہیں، کبھی ہم نے جاننے کی کوشش نہیں کی کہ ہمارے ایمانوں کا کیا حل ہے، ہمارے دل غور و فکر سے بے بہرا اور محروم کیوں ہیں، ہم نے کبھی یہ جاننے کی کوشش نہیں کی. جاننا چاہتے ہیں کہ قرآن پاک پڑھنے اور سننے کے بعد اس پر غور و فکر اور تدبر کی توفیق کیوں نہیں ہوتی، اس کا سبب کیا ہے؟ تو آئیے سنیے، قرآن بتلاتا ہے. افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها. یہ لوگ قرآن پاک پر غور و فکر اور تدبر کیوں نہیں کرتے؟ کیا ان کے دلوں پر تالے پڑ چکے ہیں؟ قرآن پاک پر غور و فکر کریں اور بات سمجھ نہ آئے یا اس کا اثر نہ ہو، یہ ہو نہیں سکتا. قرآن پاک کو پڑھا لکھا انسان بھی سمجھتا ہے اور ان پڑھ انسان بھی سمجھ سکتا ہے، عامی انسان بھی سمجھ سکتا ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کو بالخصوص نصیحت کے لیے آسان کر دیا ہے. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. ہم نے قرآن کو نصیحت کے لیے آسان کر دیا ہے، ہے کوئی نصیحت قبول کرنے والا؟ اگر کوئی نصیحت حاصل کرنا چاہتا ہو، واقعی دل سے چاہتا ہو، تو اس کے لیے صرف اور صرف قرآن پاک واحد معیار ہے. اللہ فرماتے ہیں فذکر بالقرآن من یخاف وعید. جو میری تحدید اور میری تنبیہ سے ڈرنا چاہتا ہے اسے قرآن پاک کے ساتھ نصیحت کیجیے. تو اگر قرآن پاک پر غور و فکر کیا ہوتا تو اس دل سماتی دنیا کا بھید کھل گیا ہوتا، آخرت کی حقیقت سمجھ آ گئی ہوتی. اور اگر پھر بھی انسان دنیا کا گرویدہ ہے اور آخرت سے روگردانی کیے ہوئے ہیں، یعنی قرآن پاک پر غور و فکر کرنے کے بعد بھی اس کی یہ حالت ہے کہ اس پر رقت طاری نہیں ہوتی، اس کے دل میں آخرت کا ڈر اور خوف پیدا نہیں ہوتا، اسے خشوع اور خضوع کی کیفیت اس پر طاری نہیں ہوتی، تو پھر یہ علامت ہے اس بات کی ہے کہ اعلیٰ قلوب اقفالها، کہ لوگوں کے دلوں پر تالے پڑے ہوئے ہیں.
ان پر ہدایت کے دروازے بند کر دیے گئے ہیں۔ تو آئیے ہم اپنے غریبانوں میں جھانکیں اور اپنے دلوں کو ٹٹولیں، اپنی اپنی ایمانی کیفیت اور حالت کو جانچیں اور پرکھیں، اس سے پہلے کہ ہمارے دل سخت ہو جائیں اور ہم پر ہدایت کے دروازے بند ہو جائیں۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کہ جن کے ایمان کی گواہی اللہ تعالیٰ خود دیتے ہیں اور جن کے ایمان کو ہمارے لیے معیار مقرر فرمایا ہے، یہ کہہ کر کہ فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا، کہ اگر لوگ اس طرح ایمان لے آئیں جس طرح تم یعنی صحابہ کرام ایمان لائے ہو تو پھر وہ ہدایت پر ہیں۔ ان لوگوں کو اپنے ایمان کی اس قدر فکر دامنگیر تھی کہ حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ تو آپ نے سنا ہوگا۔ حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود بیان کرتے ہیں، قال لقيني ابو بكر قال كيف انت يا حنظلہ، فرماتے ہیں کہ مجھے راستے میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ملے اور پوچھنے لگے حنظلہ کیا حال ہے؟ قلت نافق حنظلہ، کہتے ہیں میں نے کہا حنظلہ تو منافق ہو گئے۔ قال سبحان اللہ ما تقول، فرمایا سبحان اللہ تم کیا بات کر رہے ہو؟ قلت نكون عند رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكرنا بالنار والجنة كأن رأي عين، میں نے کہا کہ ہم جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں ہوتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں جہنم کا اور جنت کے بارے میں بتلاتے ہیں تو ہمیں یوں لگتا ہے کہ ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، یعنی اس قدر ایمان ہائی ہوتا ہے۔ فإذا خرجنا من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم وعافسنا الأزواج والأولاد والضيعات، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس سے نکل کر جب ہم گھر میں جاتے ہیں بیوی بچوں کے ساتھ گھل مل جاتے ہیں اپنے کاروبار میں مصروف ہو جاتے ہیں، نسینا کثیرا، تو بہت سی چیزیں بھول جاتے ہیں، یعنی ایمان کمزور پڑ جاتا ہے۔ قال ابو بکر فواللہ انا لنلقى مثل هذا، اللہ کی قسم ہماری بھی یہی کیفیت ہے، ہم بھی یہی کیفیت اپنے دل میں پاتے ہیں۔ اندازہ کیجئے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عاجزی اور انکساری کا۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ شخصیت ہیں، آپ جانتے ہیں کہ اسلام میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اس امت میں سب سے بلند ترین کا مقام ہے اور سب سے افضل ہے، اس پر اہل سنت کا اتفاق ہے۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عاجزی اور انکساری ملاحظہ فرمائیے، فرماتے ہیں کہ یہ کیفیت تو ہماری بھی ہوتی ہے۔ آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ آج کے دور میں کوئی شخص کسی کے سامنے اگر اپنے ایمان کی اس طرح کی کیفیت کا اظہار کرے تو وہ شخص بھلا جواب میں اسے کیا کہے گا؟ اس کے سامنے نصیحتوں کے امبار لگا دے گا کہ تمہیں ایسے کرنا چاہیے، ایسا نہیں کرنا چاہیے، تم فلاں چیز سے بچو، گویا کہ وہ اپنے آپ کو اس سے مستثنی سمجھ رہا ہے، وہ آپ کو بڑا اپنے آپ کو بڑا پاک اور صاف سمجھ رہا ہے، وہ اپنے آپ کو پارسائی کی چوٹی پر براجمان سمجھتا ہے، دوسرے کی کیفیت جان کر اپنے غریبان میں جھانکنا یہ انہی کا خاصہ تھا۔ تو حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فانطلقت انا وابو بکر حتی دخلنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ میں اور ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چل دیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ فقلت نافق حنظلہ یا رسول اللہ، حضرت حنظلہ فرماتے ہیں میں نے عرض کیا
اے اللہ کے رسول، حضرات منافق ہو گئے. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما ذاک، آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں وہ کیسے؟ انہوں نے وہی بات دہرائی. بولتے یا رسول اللہ، نکون عندک فتذکرون بالنار والجنہ کأن رائے عین. اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم جب آپ کے پاس ہوتے ہیں آپ ہمیں جہنم سے ڈراتے ہیں، جنت کی خوشخبری دیتے ہیں، جنت کی نعمتوں کا ذکر کرتے ہیں، تو ہمیں ایسے لگتا ہے کہ ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں سب کچھ. فإذا أخرجنا من عندك، جب آپ کے پاس سے ہم چلے جاتے ہیں، عفسنا الأزواج والأولاد والضیعات، بیوی بچوں کے ساتھ گھل مل جاتے ہیں، اپنے کاروبار میں مصروف ہو جاتے ہیں، نسینا کثیرا، تو یہ سب چیزیں، بہت سی چیزیں بھول جاتے ہیں، وہ ایمان نہیں رہتا. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والذی نفسی بیدہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، لو تدومون علی ما تکونون عندی وفی الذکر، اگر تمہاری ہمیشہ وہی کیفیت رہے جو میرے پاس ہوتے ہوئے ہوتی ہے، یا ذکر کرتے ہوئے ہوتی ہے، یعنی میرے پاس تو نہیں ہوتے مگر اللہ کے ذکر میں مشغول ہوتے ہو، اگر تمہاری وہی کیفیت رہے، لصافحتکم الملائکۃ فی اعلی فرشکم وفی طرقکم، تو فرشتے سر عام تم پر راستوں میں اور تمہاری خوابگاہوں میں، تمہارے بستروں پر تم سے ہاتھ میں لائیں، تم سے مسافہ کریں. یعنی فرشتے مسافہ کرتے تو ہیں لیکن علی اعلان سامنے لوگوں کے، کہ کوئی دیکھ سکے، اگر ہمیشہ تمہاری کہ یہی کیفیت رہے تو فرشتے تم سے ہاتھ ملاتے. ولیکن یا حنزلہ ساعت و ساعت، لیکن حنزلہ بات یہ ہے کہ ایمان ایسے ہی ہوتا ہے، کبھی زیادہ کبھی کم. اس حدیث میں یوں تو بہت سے فوائد ہیں، ہمیں بہت سے فوائد حاصل ہوتے ہیں، مگر ایک فائدہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بالخصوص جس کا ذکر فرمایا وہ ہے مداومت اور ہمیشگی. دینداری اور نیکی کی راہ پر چلنے کے لیے کوئی بہت بڑے بڑے کام، کوئی میگا پروجیکٹ کرنے نہیں پڑتے، وہ شرط نہیں ہے نیک ہونے کے لیے، دیندار ہونے کے لیے، بلکہ شرط کیا ہے؟ مداومت اور ہمیشگی. اور وہ فرائض کے بعد، فرائض کی تو ہر حال میں پابندی کرنی ہے، مداومت اور ہمیشگی کرنی ہے، فرائض کی ادائیگی کے بعد اگر کوئی شخص کسی نیک عمل پر ہمیشگی اختیار کرتا ہے، پابندی کرتا ہے، ایسی نیکی جو قرآن و حدیث سے ثابت ہو، تو اس کا عمل اللہ تعالیٰ کے ہاں بہت زیادہ محبوب اور پسندیدہ ہوتا ہے، چاہے وہ بہت تھوڑا ہی کیوں نہ ہو، مگر پابندی کے ساتھ ہو، ہمیشہ ہو، اس میں ناغہ نہ ہو. جیسا کہ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، وَأَنَّ حَبَّ الْأَعْمَالِ إِلَى اللَّهِ أَدْوَمُهَا وَإِنْ قَلَّ، اللہ تعالیٰ کے ہاں سب سے محبوب عمل وہ ہے جو ہمیشہ ہو، چاہے وہ بہت تھوڑا اور وہ چھوٹا ہی کیوں نہ ہو. مثلا کوئی شخص تہجد پڑھتا ہے مگر صرف دو رکعت ہی پڑھتا ہے، زیادہ پڑھنے کی کسی وجہ سے اسے ہمت نہیں ہوتی، مگر جب پڑھتا ہے تو پابندی کے ساتھ پڑھتا ہے، اس میں ناغہ نہیں کرتا. اس شخص کی دو رکعت کی تہجد اس شخص کی 8, 10, 12 یا زیادہ رکعت کی تہجد جو کبھی پڑھتا ہے کبھی نہیں پڑھتا، اسے یقیناً افضل ہے، کیونکہ اس میں ہمیشگی ہے، اس میں مداومت ہے، اس میں پابندی ہے. مداومت اور پابندی اور ہمیشگی اصل میں آدمی کے اپنے مطلوب اور مقصود کے ساتھ اخلاص اور سنجیدگی کی علامت ہوتی ہے، اور اس پابندی کا، اس ہمیشگی کا انسان کے دل و دماغ پر اثر بھی ہوتا ہے، اس کے ایمان میں اضافہ کرتا ہے. کبھی کبھی کیے جانے والے بڑے بڑے کام اور ہمیشہ کیے جانے والے
थोड़े और छोटे काम की मिसाल ऐसे ही है कि जैसे अगर सैलाब आए और वो पत्थर के ऊपर से गुजर जाए, जब सैलाब आता है तो यकीनन हजारों नहीं शायद लाखों टन पानी गुजरता है किसी एक जगह से। अगर सैलाब आए और किसी पत्थर के ऊपर से गुजर जाए तो ज्यादा से ज्यादा उस पत्थर के ऊपर जो गर्दोगुबार है वो साफ हो जाएगा, इससे ज्यादा उस सैलाब का उस पत्थर पर कोई असर नहीं होगा। लेकिन इसके बरक्स पानी का अगर एक कतरा मुसलसल उस पत्थर पर पड़ता रहे तो आप जानते हैं कि उसमें सुराख कर देगा। तो ये मिसाल है किसी काम में हमेशगी और पाबंदी करने और किसी काम को कभी कभी करने की। तो बात हो रही थी कि अपनी ईमानी कैफियत को वक्तन फवक्तन चेक करते रहना चाहिए कि ये इंसान के लिए नहायत ही ज़रूरी है, और सहाबा इकराम के अमल से इसकी और भी अहमियत नुमाया हो जाती है और इसके बहुत से फवायद हैं, जिनमें से एक फ़ायदा ये है कि इंसान की तजदीद ईमान होती रहती है। और तजदीद ईमान का आप जानते हैं कि हमें हुक्म है, जैसा कि हदीस में है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया इन्नल ईमान ला यखलकु फी जौफ अहदिकुम कमा यखलकु थौब, ईमान तुम्हारे दिलों में यूं ही बोसीदा हो जाता है जिस तरह कपड़ा बोसीदा हो जाता है। फसअलुल्लाह तआला अन युजद्दिदल ईमान फी कुलूबिकुम, अल्लाह ताला से दुआ करो कि तुम्हारे दिल में ईमान की तजदीद फरमा दे। तो वक्तन फवक्तन अपने ईमान की हालत चेक करते रहने का फ़ायदा यह है कि तजदीद ईमान होती रहती है। और सहाबा इकराम का तर्ज अमल है जिन्हें जन्नत की बशारत मिली, अहादीस में है कि सहाबा इकराम एक दूसरे को कहा करते कि ताल नुमिन साअ इजलिस बिना नुमिन साअ, आओ बैठो कुछ देर के लिए ईमान ले आए। ईमान तो पहले ही था, यानी ईमान को ताज़ा करें, उसकी तजदीद कर लें। तो अपने ईमान को वक्तन फवक्तन चेक करते रहना ये ईमानी ज़िंदगी के लिए ज़रूरी है, दुनियावी और उखरवी कामयाबी के लिए ज़रूरी है। अल्लाह ताला में समय ने और अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आखिर दावा अलहम्दुलिल्लाह।